بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جب مؤذن اللہ اکبر کہے تو تم میں سے جو خلاص کے ساتھ اللہ اکبر کہے, پھر جب وہ اشہد اللہ الہ الا اللہ کہے تو یہ بھی اشہد اللہ الہ کہے, جب وہ اشہد ان محمد رسول اللہ کہے تو یہ بھی اشہد ان محمد رسول اللہ کہے, جب وہ حی علی الصلاہ کہے تو یہ لا حول ولا قوت الا باللہ کہے, جب وہ حی علی الفلاح کہے تو یہ لا حول ولا قوت الا باللہ کہے, پھر جب وہ اللہ اکبر کہے تو یہ بھی اللہ اکبر کہے, جب وہ لا الہ الا اللہ کہے تو یہ بھی لا الہ الا اللہ کہے. جس نے دل سے یہ کلمات کہے وہ جنت میں جائے گا.